أهل الظاهر سين نفس هير دويش جان مراد پر بولا دي فامي خدير بوكا زيادتي بس ظلم بس يعني هو رب الزلال اسكال دي لس کو بيامر مسكال کو بس ديوز دي کو بيامر مريوز دي کو بس قرآن اور سنت مطابق درود دي بھی با قرآن اور سنت مطابق درود بمر قام خوری خواهشات مطابق دنیای نفس نا یور نا لالچ نا گما پھر می بھی گم نا یو پھر مقتدا و یو یو ہی پھر لڈول دے جور کوئی کا نا ظلم یا کنے کوئی کا جاتی دے بیا یعنی کھر کوئی کا مریا حقیقت نا خدا نا خدای رسول حکم کوئی کا پھر جاتی دے بیا دی ظاہری معنی سے دی میسو کتاب اللہ یواری سوامی ایسی کو مختصر ہوں خودی کا نورو ساندھن ہے خودی کا غنی ساندھن خدا رسول اس کل خود ساندھن خدا رسول مسکل بھی شیطان اس کل خود ساندھن وانا کو درمیانہ لن بھی گئے جو ظاہری معنی نو کتاب اللہ یواری سوامی سمیرے سکا سابق بالخراش ہر نیکین کو لگیو خر جو کتاب اللہ کی وارث ہو چاہ دو نا خدا رسول اس کا جو حکم گاما کو ملی تو مجھ کیوں کی گنچی وجہ شیطان اس کل کو گاما خوش رد دے بیانا یو راسخون فی العلم زیر بیت دنی میار پر کتھونے خو کتاب اللہ کی وارث مگر اہل عرفان سے ظالم لنفس ہی دربی دی میسونی تشریح یا انداز چکیں بیسے ظاہری بول ان ہمیں گسنگوے کا کون نفس امارہ لگا ملے نفس امارہ دبائی لے نفس امارہ سے تلچک گاما بند بیت اور خود حد تلت گاما خود سکلے یہاں تک کہ موتو قبل ان تموتی مقامی کو سولے موت اضطراری اختیار میں پا اسرائیل شاہدنا موت غطال اوم ایتیس کو کیوں تکھر بیتے موت پا اوم اپتون پینو موت اختیاری اختیار دے دی موت اختیاری اوم بھگنے چوئے خینو للہیت پیدا ہوئے خینو خشیت الہی پیدا ہوئے خینو دین درد چک پیدا ہوئے کو اسلامی محافظ ہوئے کو قرآنی محافظ ہوئے کو تعلیمات اسلامی محافظ ہوئے چاہ در من کو نفس کو یہ مخالفت دیس نفس کو چلے سے دبائی میں قد افلح من تزکا چھٹھی کا نجات حاصل سوس کامیاب سوس سوچ کے تسکیہ نفس بیسنا تی تسکیہ نفس بیخن کل نجات سوں کامیاب سوں جرہ وقت اولا جلی اعلان دے دو فری علمی شاخ نیس زیادہ وضاحتی وامر علوم ظاہری چک علوم باطنی چک علوم باطنی نو چیوں من گوش نوے کا یزکیہم نفس کو زخمہ لے نفس کو زخمہ بیا چکنا رہے یعلمہم الکتاب کھولا کتابی تعلیم ملنا ہوئے والحکمہ دیکھنے کھولا حکمت منتقل ہوئے درین خدای رسول خاتم النبیین محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سوچ چھے سے زرد نہ رہے دے چھے سکھن کھولا واضح یپی سخما رسول گا مدرسے چکیں گا مکتب چکیں گا استاد چکیں کا سبق مدر بھی یو فر قرآن قسم بھی ہوں نبی الامی انپڑھ نبی سویچ کا تعلیم مدر بھی نبی یا تعلیم مدر بھی نبی تعلیم مدر بھو کا عالی معیار چکیں سویچ کا تعلیم مدر بھی مگر علمی لحاظ ہی ہوں
علم اليقين، عين اليقين، حق اليقين على معيار بخنين يطفي. سويس کا تعلیم مدر تھی گاہ کائنات گاہ سوال لکھا نے سوال جواب شدے میں طاقت کو یوں کی یہاں تک بلغ الاولا بھی کمال ہی کشفت دجا بھی جمال ہی حسنت جمیع خزال ہی صلو علیہ وآلہ زیر بھی جی آلہ میار بھی کتھون کی دے ہشتی سے سویز کا سبق مدے بھی اگر زر بھین زرت نارے تاریخ یا حوالی کا کچھ سن دان دو فری وحد اولا شریکی سے قرآن دی آیت کوئی مطابق گشنگوے کا کھلی حبیب یزکیہم یعنی کھولا تذکیہ بس یعنی کھولا تذکیہ تعلیم میں زر بھین دی آیت کو نازل و پتن بینو لما تقولون ما لا تفعلون چامی میبیا یو پہا چاس کلے درے موہر تا تاں سے نہ جو سے تذکیہ لکھے غار شرین و زخمہ رسول اللہ تذکیہ سوز تذکیہ مالک و ان پا درین ندام غار شرین تذکیہ سوز بھی زومین میں تذکیہ نمونہ من من پا تذکیہ مالک ان پا مگر کھلی پیروکار کن لہ تذکیہ نمونہ من ملا غار حرین و شخص تذکیہ بیس تذکیہ بیاد چکنا رہ چیزوں یزکی ہمی بالا یعلمہم الکتاب کتابی تعلیم کو توسو پوری تاریخ شاہد یوت پی سخمہ رسول کا قرآن پہلی آیات کو نام مبابین مسجد مبابین میدان جمع مبابین غار حرین و بابین دوران اعتکاب بابین دو عبادلا والحکمہ حکمت منتظر ہے درین ما سوال رکھ دے نیڈی کا پروپیگانڈا بیخان کنلا نیڈی کا غلط بیانی بیخان کنلا نیڈی کا حقائق مصحف بیسنا عوام بیقوف شخان کنلا زر سے چی بیان مل سے ہمیں بیان تو دو منٹ باب حقیر ابراہیم خی حالات کو بارستان نے چی پتا باقاچو نے چی پتا ہمیں سی استاد یوت بن جر لے نیا سی ریاضت بیس بھی کلے زخمہ رسولی دی قسل کو بار بار بیان پہ نیوکی چھالت تک جو خوم ہندے قسل کو من لا شیخ لہو فشیخ ہو شیطان سوچ کے ریاضت مرشد مرنا استاد میں نہ شیطان پہ استاد ہوئی جو میں ایسی دنمان تسلیم پہ چھوکی گئی ہر تغریر ہی ہوتی گئی مرشد لہ با فقیر ابراہیم لا مرشد یت بین روحانی استاد یت بین غیا سی گوبی تعریف کنی نستان یت بین سنینی میک جار بھن لگ اگر تو ممت نہ رہے کو امت نہ رہے غیا سی کا اون غیا سی استفسار بیت کومی سی بوی حوالہ میں نظرت آتی خبار کو بولا یت بین بوشی در بو سہیم چھتالا ہزار مبارک بوشی زیر کو بائی بھیاب کو ولی فطری استاد تو خدا نعوذ باللہ گاہ حسد کی استاد تو خدا مین خدا ان زرنا اسلامی نہ خارج وین مالک عرض و سما کیوں دیری مجھ کو استاد دیائنی خاتم النبیین لگی استاد تو خدا ان زر پیان سمیت حضرت موسیٰ قلیم اللہ انمی باوجود یہ استاد تو خدا اندر فیان ممت آدم علیہ السلام لہ تمام اسماء الحسنی تعلیم انمی باوجود یہ استاد تو خدا اندر فیان ممت یہ مرشدی سے یہ استاد تو خدا اندر کبھی مذہب ہن ذرف ہن کتا
عمل کاشو ماسی ما دبین زبین کدا ثبوت پیش کر ہاں بوسی زیر بو کدال صحیح سو دو بھری صحیح سو دے بوسی کدال کافر دے بین بوسی کھتی روح کھتی قائد بولا کافر دے بین دو بھری فیخ پر رو صحیح کدال لے بوسی بوی باتو عدل یک بین نارے بو عدی ترجمان این نارے حضرت نوح علیہ السلامی بولت دوس یا نوح انہو لیسا من اہلکا کھو چھزن و اتھوم اچک نارے وحدہ لا شریک لا دعا بیس پروردگار دنی اہلی جنگی نامین کو جلن و امیان وحدہ حلا شریکی دیکھا شرط تنگت بو والا جل گوز بین بو والا عمل سوالی گوز بین عمل سوالی میل نارے بو ان زمین خارج وین چو قرآن اعلان بس یا نوح دے نوح انہو لیسا من اہلکا تو یری اہلی نمین یری بو مین انہو عمل غیر صالح کیا دو نہ پھر عمل بو غیر صالح ہو ہو نافرمان ہو نافرمان تھی فرمان بردار عدی بو اسلامی نو قرآن قرآن سے خارج ہے نو ہی بو اگر بو خان عدی ترجمان ان نارے لے نعوذ باللہ نو صاحب نبوت ان با نو ہی بو کافر سوس اوان نو ہی بو صحیح انتا کتی نظر نہیں دویوالا یہاں واقع چکتوس امام حسن علیہ السلامی بو زید زید نیس یاد بین چک امام زین العابدین علیہ السلامی بو چک زید یاد بین خود مشہور علم دین ان با اہل عرفان ان با دوسرے کوئے آستانو مرجع خلائق یو اے زید چک بو امام حسن ہی بو ان با یزید اکتفے دکھنا گندے امام حسن لتسلیم مبیا امام حسین لتسلیم مبیا امام زین العابدین لتسلیم مبیا کوئی یزیدی سو گی شامی اوہ زیدی در ہوئیس امام حسن لکھا مجھد اوہ زید لچھا مشہور واقعہ یت بین امام زین العابدین علیہ السلام ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا ذربی مطابق امام حسن علیہ السلام ابالا وارث کتاب و امام حسین امام حسین ابالا وارث کتاب و امام زین العابدین نئی عقید ہوئی دوئی صاحب بوسی در کو صحیح نرے چالا ہزار مبارک زید بن حسن کھری روحانی قائد چھوستا کتاب اللہ وارث سمجھانا دو ابالا کربلا ہی ہوں سعد بن ابی وقاص صحبہ رسول اصحاب کو نے صحابی چکے نامی سا میدان جمعی نو صحبہ رسول طرف لدشمن دد آمنا سعد بن ابی وقاص فام پھلی گئے تھے صحبہ رسول سامنے لانس دشمن دا کھلی پرام بکلیں کھلی پرام بو کھلی سیم بو صحبہ رسول پھلی گئے دیہ عظیم حسنی بو ابن سعد کربلائی نو امام علی مقام در رد پہلا دت انگھن کو ابن سعد تھی آتی تعلیمات کو بھی موین دارے دنی ابن سعد لکھا چھس پر بس لے ظلم مریوس دن دین کوئی کا نیم ورسی اللہ استاد یوت بین لے نور بخشی دین کو دیکھ پر 30 سال 35 سال کھول اچھی یوت پر سوچ احانہ خالصہ سرکار درے تھلے گیرت پا سوچ دہانہ خالصہ سرکار درے تھلے گیرت پا علاقی کا علاقہ چھتے ہوئے نہیں پا اگر نوربخشی دینی پہچان پو اگر عوام الناس نہ کو چک سننا فقیر محمد ابراہیم رحمت اللہ علیہ سے کو چک پی مسجد گاہ میں بے جراغ سن دیت پا مسجد گاہ میں آباد میں سننا فقیر محمد ابراہیم ہی بیس پی میون گاہ میں لہو لہو بینو یت پا
له لا يدري عوام الناس كو ميون داما مسجد يدور دي الله الذي بي ورد دي جو سنة فقير محمد ابراهيم بي دي جو لين يمرشد تي من في تعليمات كو بولي دنيا يسامن يو يو فري نيدا عظيم حدي رحلة دي بادلة اهل تشيي مذهبی قائد کن شخص تازیات لا اہل سنت نہ اہل حدیث مذهبی قائد کن شخص دے قائد کنی ندام پر تھلے نی مرشد تاریخ بیسے ہو علاقے نو امن کیوں علاقے نو سکون کیوں مسجد آباد بیس کھو نور سوڑیا نور وقت دے مرشد مین غیزا مرشدین غیزا مسلم کھو خدای طرف لندان به رحمت دین داره سوفیان اول مقصد من اهل تشیع اهل سنت اهل حدیث عالم دین کن احرار بسید لده هستیا نور بخشون لخصم این با نتی علاقی جو رواج شکن با توبه بیاید با موت تاری و قریب وانه توبه بید توبه پرش این دو بخم و دین مت با لے وجی کا وضو شان دیا لے بین دیو میں نپتا میت پا ذکر خواہ مامت نیدے ہستی تھی توبہ واجب علم و واضح بیس چاہ زمان مولا علی کسا دیو لے مولا علی لے چھسکن گن دیری توبی انکار جا گن فرزن علن ناسی آئی یتوبو مولا علی سے اعلان کیا تھا کہ میونی کا فرض تھی دیتی توبہ بھی آئیت کو یہ مرشدی تھی دیرین بچہ بچہ لا آنگو سلیمان تک لا توبی پیغام منس دیرین توبی کا نیم کن منور سو سیو اینا توبہ توبی طرح دا کھنگان کو گمراہ اینا دوئی بات لا حسکر اللہ حسکران کسی را در بنا نی مرشدی تھی شیشو تاگن گھرخان کن گاما دیرین ذکر کثیری آدی بیاسا تھومی زبان کن ذکر کثیری چیتنا آبا جو اینا ذکر کثیر بیاکن بیاد جو کھان کو گمراو اینا نی مرشدی تھی ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطہرین در بنا کھری عقیدت من ارادت من گاما وزونا توبی کا زخمہ بیسر اینا وزن توبی پابل بیخان تو گمراہ ہوئینا نی مرشدی تھی تربیت منخان کو ندرین نوابیل دس رکت دکھنے کیوں کو 300 رکت یقی بیخان یوت یولا رب زنجلال استو دن کسل بیوت یبیتون لی رب بیہم سجد و قیامہ سن نیم کون سجدہ بینجن قیام بینجن دھوت لے اعتقاب ہنچ کون سے دس کبھی قرآن تلاوت بین کبھی تسبیح و تحلیل درن کبھی سر و سجود بین نیم مرشد دوست کل بین انا سن نیم عبادت دیا چکھن کو گمراہ ہوئینا عالم اسلامی نزدی گمراہ دوئی نے سوچی بھیقی شدانا روک بیتنا سوچی اسلام فاسد بیتنا سوز قرآن مجید امام مہدی لکھلے دانسنا دری مسلمان گاما قرآن شدہ نے خالی بے سدنا رہے انبیاء علیہ السلام تعلیم کو دو حرفی بے سنا خاتم النبیین تعلیم کو ناقص بے خان کن گمراہ مینا لیں گے لے زیر مجوب نئی مذہبی قائد لکھ دا میں جاؤں مذہب زر نہ واللہ نہ میری جان جائے تو جائے نہ سی دو ٹوک الفاظی جواب مل مل چونکہ نہ علمی وارث ہیں نہ یا مئی مرشد روحانی وارث ہیں روحانی وارث کنی علمی وارث کنی فعلم اور روحانیت تحفظ میں اگر سو پوئن نہ رہے کھو مال نہ جائدہ دی وارث سکت مان لا جائیداد دی وارث کنی مان لا جائیداد دا من گول بھی مان لا جائیداد دی تحفظ بن غیر علمی وارث غیر روحانی وارث
غیر روحانی وارث کنی غیر روحانیت دیتا خبوز دی نچھڑیں دنیا یہ گندگی کا مچھتا میں کیوں سویو دیکھیں الزام دی حتا مانگوز جو اصول تکیں نامی سن روحانیت پوری طاقت کا جل بھی کنا شیطانیت دے طاقت کو در روحانیت مقابلی ہوگی دین نہ سے امنی پیغام مل جلتا نہ صلح سبھائی پیغام مل جلتا نوربخشی دین بینو صوفیانا امامیہ بیسنا شربا عوام و ناس دماغ کن پریشان بیسیت پا دون گا منگا یکجا بے کوشش بیس بین پا مگر چیزوں اپنے بے خفا مجھ سے بے گانے بھی ناخوش میں زہر حلاجل کو کبھی کہہ نہ سکا پا گیا گاؤں نیت پا گیا سوہیا نوربخشی وارث ہیں علم بردار ہیں محافظ ہیں گیا لے حفاظت دیشت پی چیدان نیڈی کا بے سر اوپا فرون وزر انام چیدان محیدہ سو سے کمیت پا ناسی چیدان اسلام بین سے کمیت پا پیغام بین سے کمیت پا چیدان ای چیدی قائد کو کیوں چیدان ہندی مذہبی قائد کو کیوں نا اوج نئے اس کا بحث و مباحثہ بت یا نہ ڈاک بت نیا گفت و شنید بت دی شرب عوام پر ذہنی اذیت نئے فیمت تاتو ملنا چیدان کسی مفتی کیوں نہ نی مفتی دامت تمہیں درمیان بحث بت دو ملنا چیدان کسی عالم تو نہ یہ عالم دامت بحث و مباحثہ بت گو حق سونا حق درب لعوما تاب گو اوما لے انکار سونا رے دے انکار ہوئے درب گو حق درب لعوما یو وعدہ یوتا میں تحریر یوتا میں آیا کسی مذہبی قائد کو نیس کا جامع کیوں نا دریز نہ تیاری کسی مفتی جامع کیوں نئی مفتی دریز نہ تیاری کسی عالم کو جامع کیوں نئی عالم کو دریز نہ تیاری مگر سیرہ معصومین تعلیمات کو تھو بھی کرنا چیزوں سے امامیہ بولا تعلیم یافتہ میرے رے نہ رے چھتے بولی صوفی طرف لوگوں نے دوئی کا گندے پھٹے سے کیوں تھے دے پھٹے حاشی کا زربانیان میں حضرت لوت زمانی دے بدترین قوم کو تیویت بھی حکم گنسا کیوں تھے لچھر کن سنکھو تر چھو منہ پڑا لکھا تب کو حقی طرف لہو مدھو منہ تا دے فساتی مندہ سن نبجی امامیہ بھی لبادو گولے نا لباس کو گولے نا امامیہ بھی ترجمانی بھی دیو جی شارگو گا ہمہ گمراہی نمتوں یا قرآن بولے چھش چھو یا اسلام بولے تسلیم بیا چھو خاتم النبی لولا کا لما خلق الاخلاق در پی ہستی تعلیمات کو جھانا چی ناقص پی سے مگو لے اہل علم سراج الاسلام میں مطالعہ تک جا گیا میں سراج الاسلام بولی تک تو چی اسلام میں خارج پی پیرون یو دمیت پوری قوم لوت کا غضب ہوں پی پیرون یو دمیت لے پھیلے دکھ چکلے کھتی ملسی کا خدا نے چھتکن کن خدا نے تھوٹ بھی ایمان نے چھتکن کن ایمان نے تھوٹ بھی رسول نے چھتکن کن رسول نے تھوٹ بھی ریاضت دیا چک بھی دے حسنی لے کھانا گمراہ در دینی غلط فہمی نہیں ہوت کھتا ہوں غیی دڑا بندی سو بھی سمدے واللہ غیی دڑا بندی ماتھ ہوں بھی مرشیل چھتان کن گوبار نہ چھتے نیت پن با دیری نہ چھتے نیت پن مرشیدی نابھرمان کن گوبار نہ نابھرمان بھی نابھرمانی پہ نیت پن با دیری نہ نابھرمانی پہ نیت پن انشاءاللہ تعالی نا دختن کا دعوت ملے ایران سو او ملوں نا سے اپشن سم مل بھی امامیہ پی مذہبی قائد کو کیوں نا تیاری ہو مفتی تو غی مفتی تاریت عالم تو غی عالم کن تیار دی عوام کو شربو حق طرف لو چو ذہنی اذیت متوں مفاد پرس کئی قسم صوفیہ نے امامیہ چک سو دینا
سوفيان نورماشي بلاد فاميكا قران لا چسبا اسلام لا چسبا ائمه الطاهرين انبياء كن تعليمات کو پوری تعليمات زیر بچس پر تیار وانا تا دے مفاد پر اسوم بھرے نستند دی ان شاء اللہ کر دیا بھی میرے اور سوفيان نورماشا پورے آب و تاب کے ساتھ گوپا پر تھالے دینی ریاضت میں نیستی گوپی پر تھالے مسجد کن آباد میں نیستی گوپی پر تھالے میون گام جو در جو سوفيان نورماشی دی پلیٹ فارم بھی گجم ہوئے نیست اگر وامیت میں کھدا لیں یہ چھت پر گوش دیوی خانگاہ محلہ سوفيان نورماشا خپولی نو نئے سے نئی مرشدی رحمت اللہ علیہ برسی بیس تاریخ مدھوں بچ بھی قبول تاریخ مدھوں بچ بھی 35,000 مجموع ہے سلطن انشاءاللہ تعالی آئندہ دو پر تھل گیا جمع دیا ایک پیغام ساحل سمندر کنکشوں کو سیاہ چند تک گیا یک جان دو قالب یتپی گیا افراد تفریم یتپی واقعی کدا لائی پھول کی پتی سے کٹ سکتا ہے ہیرے کا جگر پھول کی پتی سے کٹ سکتا ہے ہیرے کا جگر مرد نادان پر کلام نرم و نازک بے اثر چھتانا نرم و نازک الفاظ کن بے اثر ہو انما چھتانا خطاب بے انداز کو لخصیت پنس دیکھا سنگا تسلیم بے جنہیں مجمع آنی چخشن کرسی کا نگا سے تسلیم بے گیا دخشن سنگ رب ذو الجلال کسل میں قولو للناس حسنا میون لحمل یحما انداز قرات ہوں تو بنا گیا قرآن ہر مداد مطابق نرم و نازک پیرون رکھن با مگر جارحانہ پیرا زرخان کن لکتا ہوں قدر بین با نرم و نازک پیرا زرخان بولا شنوائی گائی کسر میرے مگر ہم ارے غلطی تسلیم معاشریتی لحاظ کے بیاس بین مگر اسلامی تعلیمات لحاظ کے انگل سے غلطی مبیاس بین اولو لیلنا دے حسنا میون نجے سے نرم و نازک انداز جب کرا تو ہوں گا یوئی کا دکھ بین ہوں گا تلخ میزر بین ہوں گا کڑوک پرا میزر بین ہوں گا سے جارحانہ پرا میزر بین انشاءاللہ تعالی ٹھیک قرآن مطابق دکھ بین حدیث مطابق دکھ بین فقہ الاحوات مطابق بین دعوت صوفی مطابق ہے دل بین اور ملنا دل چکتی اور الحمدللہ یہ عوام الناس کو ہزار نا قدر بت عوام الناس ہے دنے حق کوئی طرف نہ مائل ہو حق کوئی کا یقین آتی ہو حق کوئی کا گٹ ماننے کے لیے تیار ہے مگر میرا اعلان میرا پیغام جہاں تک پہنچتا ہے امن امن بس امن چونکہ دین تعلیمات اصول کو کلیو یوئی التعظیم لامر اللہ والشفقت على خلق الله لے نی بزرگان دین پیچھو گردو تو رخ بولی کسا شفاعت پیس مہربانی بیس بین شفقت بیس بین نیا درین گردو سنا اقبولی کسا شفقت بیس بین دے حشتی نی پیروکاری درین نیا سے اقبولنا گردو سے کسا مہربانی بیس جب تنگ تنگ نہ رہے دن تنگ وہی دفاع بیس کنگائی کو واجب پیرنا دفاع کرنا ہمیں آتا ہے وانا دو بھری رب ذو الجلال کسر میں اس سمہ ورسنا الكتاب اللذین استفینا من عبادنا ننگری بندولینا کتاب اللہ حوالی سن پیدا بیس تا ظالم لنفس جن جو سوزنا سابق بالخیران تھوت پی روحانیت انو ظالم النفس کو پھر نفس کو انگا بھول سختی بیتے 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 نا نفس آمارو دابین لوامر دابین ملہمہ دابین پھر مطمئنی نو داخل ہوئی مطمئنی نو داخل سو بھی گنا خود صادق ان بیل خیرات نا کچھ کو جو کتاب اللہ ہی وارد سو وانا دعا ویس پروردگار علم ویا گاما گا یہی کلام کوئی کتاب اللہ ہی وارث کو نوزن گوائی تی توفیق شدے بس یا پروردگار عالم یری طرف ننا رحمت دو عالم میں ستام بھی حبیب کبریا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پاک تعلیمات کوئی کا نیا گامر سے یقین یا سے یوئی کا عمل پیرا وائی تی توفیق شدے بس یا دو ایمان دا کلام اللہ وارث ان میں امام چنگز کوئی
معرفت نے لے سوچے ہمیں نفس قدم کو ڈول دے توفیق و تبیع اللہ پروردگار عالم قیامت جا اللہ یا عظیم حسین شباب نے لے نصیب و توفیق سے تبیع اللہ پروردگار عالم دوئی بات دا وہی سلسلت الاولیاء ولی چکتی شان نہ رتبو نہ جیسے نظر بدیا اللہ یا صاحب ولایت کن گاما کتاب اللہ وارث یا صاحب ولایت کن انا سے قدم کا غیر ڈول کے توفیق سے دل کا پروردگار چمچلی بنیاد یا خود بھی سے عظیم ہستی حضرت شاہ حمدانی ولایت کو نجے سے نزد قد یا اللہ خید ارجن رسو نجے سے نزد قد یا اللہ پروردگار عالم دین چخچنی مسجد وینو دعا قبول وینزرے گا گا کتا بھولو آن اسلیم و درست من چکی سی نجر و نیاز کل سننا گپا کل سننا درین کل سننا ایندہ کل ویدنا پروردگار چخچنی شان رتبو نجے سے نزد قد یا اللہ اے صاحب نظر کنگامی نظر و نیاز بہری بارگاہی قبول نہ منظور کو چکی اللہ پروردگار سوچک بیماری ہوتا شفائی کاملہ مستمرہ چھد بسی اللہ اولاد تمنا یو کھن لیا اولاد چھد بسی اللہ اولاد تربیتی فرین